सलाम दोस्तों। सिंध की किनाल मुखालिफ सियासत, हकीकत आखिर है क्या? सिंध प्यासा है। क्या वाकई चोलिस्तान किनाल सिंध का पानी छीन लेगी? सिंध में पानी का बहरान शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, लेकिन उस शिद्दत से भी ज्यादा शिद्दत सिंध में पानी के बहरान की सियासत इख्तियार करती जा रही है। इस मामले पर सिंध की कौम परस्त सियासत विफाक के साथ आखिरी हद तक जाने को भी तैयार है। आइए समझते हैं कि पूरा मामला है क्या। मैं कोशिश करूंगी कि हमारे नाजरीन के लिए इस पूरे मामले को इंतहाई आसान तरीके से समझा सकूं। इस मामले को समझने के लिए हम चंद बुनियादी सवालात पर गौर करते हैं। क्या वाकई चोलिस्तान किनाल सिंध का पानी छीन लेगा? क्या दरियाए सिंध में इतना इजाफी पानी है कि इसमें से नहरें निकाली जा सके? अगर पंजाब ये किनाल्स निकालता है तो क्या कराची भी पानी के इस बहरान, पानी की इस किल्लत से मुतासिर होगा? और आखिर में एक सवाल कि सिंध की तमाम कौम परस्त जमातें बशमूल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस किनाल मंसूबे की मुखालफत क्यों कर रही? इसके बरक्स सिंध की शहरी सियासी जमातें यानी MQM और उसके तमाम धड़े, इसके अलावा जमात इस्लामी इस पूरे मामले से गाफिल क्यों नजर आते हैं? क्या यहाँ नीयतों या फिर मिस्बत रवाबित का फुकदान है? आए इस वीडियो में हम इन सवालात की मदद से इस मामले को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि ये सिर्फ नहरों या केनाल का मसला नहीं है। ये पानी, ज़राअत, माहौलियात, सूबाई हुकूक और विफाक के दरमियान कशमकश का मसला बन चुका है। विफाकी हुकूमत और पंजाब के कई हल्के केनाल निकालने के मंसूबे की शिद्दत से हिमायत करते हैं। हामियों का कहना है कि इस मंसूबे से चोलिस्तान और जुनूबी पंजाब के वो बंजर इलाके जो नाकाबिले काश्त हैं, उन्हें काबिले काश्त बनाया जा सकता है और पाकिस्तान में खुराक की कमी दूर की जा सकती है। तो सिंध की तमाम सियासी जमातें, कौम परस्त तंजीमें और किसान तंजीमें इस मंसूबे की मुखालफत इस शद्दोमत से क्यों कर रही हैं? आखिर सिंध को एतराज क्या है? क्या ये दो सूबों के दरमियान अना की जंग है? सिंध का सबसे पहला और अहम एतराज पानी की कमी है। सूबा सिंध दरियाए सिंध के सबसे आखिरी हिस्से में है। इसी वजह से दरियाए सिंध का पानी सबसे आखिर में सूबा सिंध तक पहुंचता है। सूबा सिंध का कहना है कि अगर केनाल के जरिए दरियाए सिंध से मजीद पानी निकाला गया तो सूबा सिंध के इंतहाई हिस्से यानी कि कराची, बदीन, सजावल, ठट्टा हमेशा के लिए बंजर हो जाएंगे और यहाँ के डेल्टा का इकोसिस्टम बुरी तरह मुतासिर हो जाएगा। क्योंकि जब निचले इलाकों में दरिया का पानी भरपूर तरीके से आता है तो डेल्टा में इकोसिस्टम परवान चढ़ता है, वहाँ पर काश्तकारी हो सकती है और वो मीठा पानी समुंदर के नमकीन पानी के दरमियान एक बैरियर का काम करता है। यानी कि वो मीठा पानी सी इंट्रूजन को रोकता है उन डेल्टाई इलाकों में। 1991 में पाकिस्तान के चारों सूबों के दरमियान पानी की तकसीम के हवाले से एक मुआहिदा हुआ था। उस मुआहिदे में ये बात पहले ही तय की जा चुकी थी कि किस सूबे को कितनी मिकदार में पानी दिया जाएगा और सूबे सिंध का ये मुतालबा या ये इल्ज़ाम रहा है कि सिंध को अपनी ज़रूरत और उस मुआहिदे की रूह से मिलने वाले पानी से कम पानी मिलता है। यही वजह है कि सिंध के सियासी और समाजी हलके कहते हैं कि केनाल का मंसूबा 1991 के एकॉर्ड के खिलाफ है और सिंध असम्बली मुतादिद बार इस मंसूबे के खिलाफ करारदादें मंजूर कर चुकी है। अब समझते हैं इंडस डेल्टा के मसले को। ये वो नशेबी इलाके हैं जहां से दरियाए सिंध गुजरता हुआ समुंदर में गिरता है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि समुंदर में गिरने वाला पानी जाया हो जाता है। यही तासुर पंजाब में भी पाया जाता है और यही तासुर और इल्जाम इंडिया की तरफ से भी पेश किया जाता है कि पाकिस्तान को मिलने वाला पानी बहरहाल समुंदर में गिरकर जाया हो जाता है। अगर आप डेल्टाई सिस्टम को ठीक तरह से समझें तो आप समझ पाएंगे कि डेल्टा तक पहुंचने वाला पानी जाया नहीं होता। जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि वो पानी सी इंट्रूजन को रोकता है और डेल्टा के इकोसिस्टम में मददगार साबित होता है। इसके अलावा ये मैंग्रोव्स के जंगलात को जिंदा रखने के लिए लाजमी भी है। ये पानी माहीगिरी और साहिली ज़राअत के लिए भी बहुत अहम है। तो ये कहना कि ये पानी जाया होता है सरासर डेल्टाई निज़ाम से ला इल्मी है
اور ماہرین کا بھی یہی کہنا ہے کہ دریائے سندھ سے آنے والا پانی اگر مزید کم ہوا تو ڈیلٹائی نظام درہم برہم ہو جائے گا اور سندھ کے نشیبی علاقے جیسے ٹھٹا، سجاول، بدین اور کراچی اس سے بری طرح متاثر ہوں گے، بلکہ یہاں ان علاقوں میں پینے کے پانی کا بھی شدید بحران پیدا ہو جائے گا۔ اس پورے تنازع کا سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا دریائے سندھ میں اضافی پانی موجود ہے کہ اس میں مزید 6 کینالز نکالی جا سکیں؟ منصوبے کے حامی کہتے ہیں کہ دریائے سندھ میں اضافی پانی موجود ہے اور اس منصوبے یا اس انویسٹیگیشن کے لیے کہ کیا واقعی اضافی پانی موجود ہے، متعلقہ اداروں کو منظوری بھی دے دی گئی ہے کہ وہ ایک انویسٹیگیشن کریں، جبکہ سندھ کے ماہرین اس منصوبے یا اس بات کو مکمل طور پر رد کرتے ہیں۔ اب ایک آخری اور اہم سوال، کیا دریائے سندھ میں پانی کی اس کمی کی وجہ سے کراچی بھی پانی کی قلت یا بحران کا شکار ہے؟ یہ سوال ہر کراچی والے کے لیے بہت اہم ہے، اس لیے اس کا جواب تعصب سے پاک ہو کر سننا پڑے گا۔ کراچی کا 70% سے زیادہ پانی دریائے سندھ سے ہوتا ہوا کینجھر جھیل کے ذریعے کراچی تک پہنچتا ہے۔ اس لیے اگر مستقل بنیادوں پر دریائے سندھ میں پانی کی سطح کم ہوتی رہی تو کراچی بھی اس بحران سے متاثر ہوگا، لیکن کراچی میں پیدا کیا جانے والا یا پیدا ہونے والا موجودہ بحران، اس بحران کا اس مسئلے سے فی الحال کوئی تعلق نہیں ہے۔ کراچی کو کینجھر جھیل سے اپنے حصے کا پانی ملتا ہے، تو پھر مسئلہ کیا ہے؟ پورے سندھ کی طرح سندھ کے دارالخلافہ کراچی کی عوام بھی پانی کو کیوں ترس رہی ہے؟ پانی کی بڑے پیمانے پر چوری، پانی کی بڑی لائنوں کی لیکیج اور ناقص تقسیم، یہ 3 عوامل مل کر اس وقت کراچی میں پانی کا شدید بحران پیدا کر رہے ہیں۔ کراچی کے لوگوں سے بقیہ سندھ والوں کا یہ شکوہ ہے کہ جب پانی کی بات کی جاتی ہے، کینال کی بات کی جاتی ہے، تو کراچی والے ہمارے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے اور نہ وہ اس مسئلے کی شدت کو اور سنجیدگی کو سمجھ پاتے ہیں۔ آخر ایسا کیوں ہے؟ اس کی سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ صوبہ سندھ کی قوم پرست جماعتوں اور سیاسی جماعتوں نے کبھی بھی شہری سندھ کی سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ نہیں لیا، کبھی بھی اس مسئلے کی سنگینی کو سیاست سے ہٹ کر، قوم پرستی سے ہٹ کر سمجھانے کی کوشش نہیں کی۔ اس کے علاوہ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ سندھ کی قوم پرست جماعتوں اور سندھ کے دیگر سیاسی جماعتوں نے اس مسئلے کو ہائی جیک کر لیا ہے۔ اگر اس مسئلے کو صوبہ سندھ کے تمام شہروں، تمام علاقے کے لوگ مل کر اٹھائیں، خاص طور پر شہری علاقے کے لوگ، تو مجھے یقین ہے کہ یہ مسئلہ مزید قوت کے ساتھ وفاق تک اور پنجاب تک پہنچے گا۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ قوم پرست جماعتوں نے کبھی کوشش ہی نہیں کی اپنی طرف سے کہ شہری سندھ کی 2 یا 3 بڑی جماعتوں کو ایک ٹیبل پر بٹھایا جائے۔ کراچی والوں کی غیر سنجیدگی کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ کراچی والوں کے پاس یہ جواز ہے کہ دنیا کے ایسے بہت سارے ممالک جہاں پر دریائی نظام موجود نہیں ہے، وہ سمندر کے پانی کو ہی پینے کے قابل بناتے ہیں، جیسے کہ متحدہ عرب امارات۔ تو کیونکہ یہ قوم پرستوں کا مسئلہ ہے، کیونکہ یہ پنجاب اور سندھ کا مسئلہ ہے، تو اس مسئلے کو پنجاب اور سندھ کی قوم پرست جماعتیں دیکھیں۔ اگر ہم پہ پانی کے بحران کی کبھی یہ صورت آئی بھی تو ہم سمندر کے پانی کو استعمال کے قابل بنا لیں گے۔ مجھے امید ہے کہ میں نے اس سنجیدہ اور گھمبیر مسئلے کو صوبہ سندھ کے ان شہریوں، خاص طور پر شہری سندھ کے لوگوں تک آسان طریقے سے پہنچا دیا ہے۔ اب شہری سندھ کے لوگ بھی کینال کے اس مسئلے کو سمجھ پائیں گے۔ اور آخر میں یہ بھی کہہ دوں کہ سندھ کے شہری علاقے، خاص طور پر حیدرآباد اور کراچی کے لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ہم اس بحران سے کبھی متاثر ہی نہیں ہوں گے۔ جیسا کہ میں نے پہلے ہی بتایا کہ کراچی کا 70% سے زائد پانی کینجھر جھیل سے آتا ہے، تو اگر دریائے سندھ اور بالآخر کینجھر جھیل میں پانی کی سطح کم ہوتی ہے تو اس بحران سے کراچی بھی اسی شدت سے متاثر ہوگا۔ میں نے کہا تھا نا کہ سندھ پیاسا ہے، جی ہاں، پورا سندھ کراچی سے لے کر کشمیر تک پیاسا ہے۔ یہاں پر صرف دریائے سندھ میں پانی کی سطح کی کمی کا مسئلہ نہیں بلکہ ناقص انتظامی امور کا بھی مسئلہ ہے۔ یہاں پر پانی سے متعلقہ ادارے اور سیاسی اداروں کے درمیان مثبت کمیونیکیشن کا بھی مسئلہ ہے۔ لگتا ایسا ہے کہ سندھ کی جماعتوں نے اس مسئلے کو انسانی مسئلے سے زیادہ سیاسی اور انا کا مسئلہ بنا لیا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو سندھ جو سچ پر ہماری ویڈیوز، ہمارے موضوعات پسند آ رہے ہیں تو ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور انہیں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کامنٹس کے ذریعے اس مکالمت کا حصہ بنیں۔
ہمیں بتائیں کہ ہم اور کن موضوعات پر بات کریں۔ ہمیں یہ بھی بتائیں کہ ہم شہری سندھ اور دیہی سندھ کے مسائل کو کس طرح ایک جگہ رکھ کر عوام کے سامنے لا سکتے ہیں۔ ہم کس طرح شہری سندھ اور دیہی سندھ کے عوام کے درمیان پڑنے والی سیاسی خلیج کو دور کر سکتے ہیں۔